जिंदगी मिलजुल कर जीने का नाम है, इज्जत के साथ, मोहब्बत के साथ। मदद कीजिए, साथ दीजिए। आइए जिंदा रहते हैं इनके साथ मिलकर। अगर है जज्बा तामीर जिंदा, तो फिर किस चीज की हम में कमी है। अस्सलाम वालेकुम वंस अगेन और ईद मुबारक। अगर आपने हमें अभी ज्वाइन किया है तो आप देख रहे हैं हमारी ट्रांसमिशन सवाल है पाकिस्तान का। आज हमारी ट्रांसमिशन का जी हाँ जी बिल्कुल आज की हमारी है ईद एहसास के साथ। इसके साथ साथ वो लोग जो ईद पहले मनाई थी उन्होंने, लेकिन इस डिज़ास्टर की वजह से अब ईद नहीं मना सके, उनके लिए क्या किया जा सकता है, हमने क्या करना है, आपने क्या करना है, अपना रोल किस तरह से प्ले करना है। ऐसे ही जो रोल प्ले कर रहे हैं लोग, उनमें हमारे साथ भी कुछ लोग मौजूद हैं किरण, जो अपना रोल किस तरह से प्ले कर रहे हैं और कहाँ उन्होंने अपना रोल प्ले किया है। एब्सोल्युटली। हमारे साथ मौजूद हैं कराची रिलीफ ट्रस्ट के फाउंडिंग मेंबर्स। कराची रिलीफ ट्रस्ट एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो 27 ज़्यादा कैंप उनके पूरे सिंध में है इस वक्त। वो क्या काम कर रहे हैं, वो सब क्या, वो यही हम बात करेंगे। एंड सबसे पहले जो हम इससे पहले ब्रेक से पहले बात कर रहे थे, एक स्टेज होता है रिलीफ का जिसके अंदर हम इमदादी सामान देते हैं, और एक होता है आगे जाके वो होता है बहाली का और रिहैबिलिटेशन का। किस स्टेज से हम गुजर रहे हैं, हमें क्या करना है, दिस इज़ फॉर द लॉन्ग हॉल, व्हाट हैज़ टू बी डन। वी वेरी हैप्पी टू हैव विद अस ख़याम हुसैन साहब। थैंक यू सो मच ख़याम साहब, हमारे पास आने का, ईद के दिन आने का बड़ा मुश्किल होता है, आने का बहुत बहुत शुक्रिया। और तारिक मियाँ साहब जो भी फाउंडिंग मेंबर है कराची रिलीफ ट्रस्ट का। तारिक साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस। तारिक एंड ख़याम, फर्स्ट ऑफ ऑल कराची रिलीफ ट्रस्ट के हवाले से बात करेंगे, लेकिन इतना बड़ा डिज़ास्टर है, इतने सारे लोग हैं, आप लोग इन फील्ड में भी होंगे, क्या देखा, कहाँ पे गए, व्हाट यू पीपल फेल्ट, कि किस तरह की लोगों को ज़रूरियात हैं और क्या रोल आपका क्या है, किन किन जगहों पे एक्सेस करने में। स्पेशली एक जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम आ रहा है एक्सेस का, कि वहाँ पे एक्सेस होना, तो आपको किस तरह की डिफ़िकल्टीज़ पेश आएँ एंड व्हाट यू फेल्ट कि अब लोगों को क्या क्या चीज़ें चाहिए। देखिए जी, कराची रिलीफ ट्रस्ट में जो इस वक्त हम मेंबर्स हैं, जो कोर और फिर आगे हमारे साथ बहुत सारे वॉलंटियर्स काम कर रहे हैं। हम पिछले 5 साल से डिज़ास्टर रिलीफ का काम कर रहे हैं। कश्मीर के अर्थक्वेक से हम रियली इन्वॉल्व हुए थे, उसके बाद हर मेजर डिज़ास्टर में हमने काम किया है। जब ये अनफॉर्चुनेट फ्लड आया है ये, तो हमने ऊपर से नौशहरा से लेके कराची तक सर्वे किया है। कराची रिलीफ ट्रस्ट इस वक्त 4 वर्टिकल्स पे काम कर रही है। पहला वर्टिकल है जी लोगों को इमीडिएट रिलीफ, जो खाना खिलाना है, राइट जी। द सेकंड वर्टिकल इज़ कि हमने जो कई लोगों के घर बिल्कुल तबाह हो गए हैं, खत्म हो गए, बचा ही कुछ नहीं है, ख़त्म हो गए। कई लोगों के घर ऐसे हैं जो पक्के बने हुए थे, जो गिरे नहीं हैं, मगर उनके अंदर से पानी गुजर गया और अंदर की हर चीज़ ख़त्म हो गई। तो मतलब गिरने का खतरा है अब? नहीं जी, गिरने का खतरा उनका नहीं है, कईयों का है, कईयों का नहीं है, बट ऑन द होल वो घर गिरे नहीं है। 4 दीवारी मौजूद है लेकिन अब यूज नहीं कर सकते वो, राइट। तो एक वर्टिकल वो है जो हाउस होल्ड गुड्स कर रहा है, कि जब ये लोग वापस जाएंगे और जाना शुरू हो गए हैं स्पेशली नॉर्दर्न एरियाज के अंदर, तो उनको हम चारपाइयाँ, बर्तन, बेडिंग, बाल्टियाँ, घर का सारा सामान, के जब वो घर में वापस जाएं और उनको सामान दें तो वो इमीडिएटली घर में ऑन हो सकते हैं। 1 महीने का हम उनको राशन देते हैं। तो एक वर्टिकल आपका हो गया खाने का, एक हो गया हाउस होल्ड आइटम्स का, एक हो गया आपका रिहैबिलिटेशन का वर्टिकल, जिसके ऊपर हम इस वक्त वर्टिकल आप कह रहे हैं, इसको जरा समझा देना। वर्टिकल मतलब कि 4 मेन कैटेगरीज हैं, एरियाज आप कह लें, ठीक है। right? अच्छा, बट आप ये बताएं ना कि इतने, एक तो है इतनी बड़ी आबादी, 2 करोड़ से ज़्यादा, मैं तो जो फिगर्स पढ़ रहा था 2 करोड़ 10 लाख से ज़्यादा की अब फिगर हो रही है। अब जैसे जैसे दिन गुजरते आएंगे वैसे वैसे आई एम फेयर्ड कि ये फिगर बढ़ती चली जाएगी। अब
ٹارگیٹڈ کتنے لوگوں کو ٹارگیٹ کیا؟ کسی ایک این جی او، کسی ایک ٹرسٹ، کسی ایک پرٹیکولر جو گروپ آف پیپل کا کام نہیں ہے. آپ نے فیلڈ کیا کیا کہ کس طریقے سے ان چیزوں کو، جس طرح سے آپ کے یہ ایریاز ہے اس طرح سے کس طرح سے ڈیوائڈ کیا جائے تاکہ ہر لوگوں تک وہ امداد پہنچ سکے؟ دیکھیں جی بیسک جو نیڈز ہیں نا وہ یہی ہیں، یہ 4 نیڈز ہیں. ہاؤس ہولڈ گڈس جن کے گھر بننے، ریہیبلیٹیشن، کھانا جو امیجیٹ نیڈ ہے، کپڑے، کھانا وغیرہ، اور فائنلی پانی. کلین مطلب ڈرنکنگ کہ سب سے زیادہ ضروری جو مطلب کہ پانی نہیں ہے. لیکن ایک چیز بڑی ہے، میں تو یہ بھی دیکھ رہا ہوں کہ اتنے لوگ ہیں، سب یہ کہہ بھی رہے ہیں، گورنمنٹ بھی کہہ رہی ہے کہ جا رہی ہے امداد، جا رہی ہے ان کیش بھی، کائنڈ بھی، بٹ اسٹل ہم ٹی وی پہ جب دیکھتے ہیں، جو فوٹیجز دیکھتے ہیں اس میں اب بھی لوگ اسی کے لیے کہ ان کو کھانا نہیں مل رہا ہے، وہ اس کھانے کے لیے لڑ رہے ہیں. آپ نے پکچرز، ویڈیوز، ہر جگہ یہ چیز سامنے. آپ نے انٹروڈکشن میں یہ بات بتائی تھی کہ لوجسٹکس جو ہے اٹ از ایکچولی دا بگ پرابلم. ابھی آپ نے کل پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ $1 billion ہیو کم انٹو دا کنٹری، بٹ انلیس دیر از پراپر لوجسٹکس، اگر آپ پہنچا ہی نہیں سکتے ہیں کھانا، تو وہ یہ جو ڈیزاسٹر ہو رہا ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ آلدو راشن بھی ہے، لوگ ڈونیشن بھی دے رہے ہیں، بٹ پہنچانے کی جو ہے سب سے بڑی پرابلم ہے. تو بیک بون ہماری جو سپلائی چین ہے that is not very effective in our country, even otherwise it wasn't, اور floods کے بعد it has worsened. تو آپ کس طرح کوپ کر رہے ہیں لوجسٹکس سے؟ What we did initially, ہم جب طارق and myself and a couple of friends ہم لوگ نے شروع کیا، جیسے طارق نے کہا پہلے ہم لوگ نوشیرہ کی طرف ایک پارٹی گئی، ہم لوگ گئے اپر سندھ پہ گئے، جام محمد علی لکھن ایک جگہ ہے جہاں سے بند گزر رہا تھا، اس بند پہ ہم لوگ گئے. گھوٹکی میں ہم نے ڈیسائیڈ یہ کیا کہ we will focus our camps in Sindh. And the reason was simple because logistically we knew کہ ہماری ایکسپرٹیز اس کے اندر ہے، ہم اس کی سپلائی چین سمجھتے ہیں، ہم اس ایریا سے واقف ہیں، اور ہماری افیکٹونیس جو ہے سب سے زیادہ اس جگہ پہ ہوگی. تو ہم نے سب سے پہلے اپنے کیمپس اسٹیبلش کرنا شروع کیے گھوٹکی میں، سکھرند، مورو، کمبر اینڈ سو آن. اور سپلائی چین ہم نے اس طرح سے شروع کری کہ ہمارے پاس کچھ لوجسٹکس کے ایکسپرٹس ہیں. خیام وی ہیو ٹو انٹرپٹ یو، ایک بریک رن ہم نے بالکل یہاں پہ انٹرپشن کرنا ہے ہم نے آپ کو، اس پہ ہم بات کریں گے. خیام از ود اس، طارق میاں ود اس، فاؤنڈنگ ممبر آف کراچی ریلیف ٹرسٹ. وی ہیو ٹو ٹیک اے شارٹ بریک. آپ کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا، ابھی بہت کچھ ہے. اسٹے ٹیون. کھانے کی اشیاء، خشک دودھ بچوں کے لیے، کھجوریں، گلوکوز بسکٹس، کھانے کے پیکٹ، چائے، چینی، خشک دودھ، کھانے پکانے کا تیل، مسالہ جات، منرل واٹر. سیلاب سے آزاد جموں کشمیر کی صورتحال. صوبے کی کل آبادی 40 لاکھ سے زائد، مجموعی اضلاع کی تعداد 10، متاثرہ اضلاع کی تعداد 7، سیلاب سے متاثرہ آبادی 2,45,000، ہلاکتیں 71، فصلیں تباہ 76,157 ایکڑ اراضی، لوگوں کی محفوظ مقامات پر منتقلی 169، مجموعی نقصان کا تخمینہ 8 ارب روپے. ویلکم بیک. اور عید احساس کے ساتھ سوال ہے پاکستان کا، یہ ہے ہماری آج کی یہ اسپیشل ٹرانسمیشن عید کے موقع پر، اور ان تمام لوگوں سے اس یکجہتی کے لیے جو وہ لوگ جو متاثرہ ہیں، جو بے گھر ہوئے ہیں، جو افیکٹیز ہیں ملک کے آنے والے بدترین سیلاب کے حوالے سے. مقصد ہی ہمارا یہ ہے. ساتھ میں کراچی ریلیف ٹرسٹ کے فاؤنڈنگ ممبرز ہمارے ساتھ ہیں، ان سے ہم بات کر رہے ہیں. خیام اور طارق، بریک پہ جانے سے پہلے کچھ ہم بات کر رہے تھے آپ سے، اور آپ نے کہا ہم نے فوڈ آئٹمز جو ہیں وہ ڈیلیور کیے ہیں، ہاؤس ہولڈ چیزیں دی ہیں. ہاؤس ہولڈ چیزیں اپنی جگہ پر ہیں، ایک چیز کھانا پینا، زندگی کو برقرار رکھنے کے لیے کھانے کی چیزیں کیا کیا آپ دے رہے ہیں؟ کوکڈ آئٹم دے رہے ہیں، ان کوکڈ آئٹم دے رہے ہیں، اور اگر ان کوکڈ آئٹمز ہیں تو لوگ کس طرح سے اسے پکا رہے ہیں اس کو؟ ہاں I can possibly answer بالکل. that آپ نے بہت ایک بات صحیح بتائی تھی کہ 2 کروڑ لوگ ہیں جو کہ ڈسپلیسڈ ہیں. That comes to about 6 کروڑ meals per day that you're looking at. You know, that's a astounding figure. 6 کروڑ meals آپ کو دینا ہے.
ہمارے کیمپس میں تقریباً 20,000 لوگ ہیں جن کو ہم تقریباً 60,000 میلز پر ڈے کے حساب سے آپ لگانے دیتے ہیں. اور کئی جگہ ہم نے کوکڈ فوڈ ارینج کیا ہے جہاں ہم نے کوکنگ اسٹیشنز بنائے ہوئے ہیں, اور صبح میں ہم تقریباً 12 بجے ان کو چاول, یا ایک وقت میں چاول ہوتا ہے, ایک وقت میں ان کے لیے روٹی ہوتی ہے, اس کے ساتھ کچھ سبزی اور سم تھنگ. اینڈ دین we've also distributed energy packs. energy packs کے اندر ہائی انرجی آئٹمز ہیں, ریڈی ٹو ایٹ, فار ایگزامپل بسکٹس, چنے, ڈیٹس. جی بالکل, اس سے یہ کہ وہ بریکفاسٹ کو سبسٹیوٹ کرتی ہے. تو اور کئی علاقے ہیں ایسے جو جیسے شکارپور کے کیمپس ہمارے ہیں, وہاں جب ہم لوگ گئے تو انہوں نے کہا سستا راشن کھپے, سستا راشن کھپے. سو دے ڈنٹ وانٹ, آئی مین کچا راشن, دیٹ مینس دے ڈنٹ وانٹ cooked food, they wanted راشن. اچھا, تو جہاں پہ کوک فوڈ آپ دے رہے ہیں کیا ڈیفیکلٹ نہیں ہے کتنا زیادہ کھانا پکانا اور اس کو پہنچانا دینا؟ یا وہیں پک رہا ہاں وہیں پک رہا ہوتا ہے. مشکل تو ہر کام ہو سکتا ہے مگر ہر کام آسان بھی ہو سکتا ہے الحمدللہ. That's I want to know کہ مینجمنٹ اس کی کس طرح سے مینیج کرتے ہیں. ہم وہیں کوک کرتے ہیں اور وہیں ہم نے لوکل لوگوں کو کچھ رکھا ہوا ہے جو کہ باورچی ہیں. اور اب نیکسٹ فیز ابھی نیکسٹ ویک سے انشاءاللہ یہ شروع کر رہے ہیں کہ جو ٹینٹس میں لوگ ہیں خواتین, ان کو ہم آٹا دیں گے